اگر ہم یہاں پہ پولیس کی خدا نخواستہ اس طریقے سے، اپنے فورسز کی اس طریقے سے کردار کشی کریں گے، تو وہ ہمارے وہ فورسز، ہمارے لا انفورسمنٹ کے وہ جوان جو ہمارے تحفظ کے لیے قربانیاں دے رہے اور ہم اس کے بجٹ میں کٹوتی کے لیے کڑے ہو کے اس کو کم کرنے کی کوشش کریں گے۔ جہاں تک معاملہ امن و امان کو بجٹ سے جوڑنا ہے تو میرے خیال میں یہ غلط ہے۔ جناب اسپیکر، مسئلہ یہ ہے اس ملک کے پالیسیز کا ہے، اس پہ تو بات نہیں ہو رہی اور پالیسی مرکز بنا رہی ہے۔ جہاں پہ میں ابھی بات کر رہا تھا، آج وفاق میں یہی کٹ موشن آئے گا، 200% گیس بڑھے گی اور بی ایم پی مینگل اس کی حمایت کرے گی، 200%، کل فیصلہ ہوا ہے۔ تو میرے خیال میں ہمیں پولیس اور لیویز کو سٹرینتھن کرنا چاہیے، بجائے اس کے کل اس کی جگہ کوئی اور پورس لے لے۔ شکریہ اصغر خان صاحب، ہی نہیں ہے جناب اسپیکر، شکریہ۔ امن و امان کا مسئلہ پولیس یا لیویز پور سے نہیں ہے، اس ملک کی داخلہ و خارجہ پالیسیوں سے ہے، اس پہ پھر بات کر لیں۔ شکریہ۔